बेनज़ीर, आप सबसे पहले कहिएगा, ये जो इक़दामात अमेरिका की तरफ से लिए जा रहे हैं, गो के ट्रम्प जब आ रहे थे तो बहुत सारी अनप्रेडिक्टेबल चीज़ें मुतवक्के थीं, बट क्या इतनी अनप्रेडिक्टेबिलिटी कि अमेरिका में ही काफ़ी ममालिक को नहीं, शहरियों को नहीं आने दिया जाएगा, आप एक्सपेक्ट कर रही थी? और क्या मुमकिन असरात हो सकते हैं? अलीना, ट्रम्प हुकूमत के जो एक चीज़ जो उनके बारे में बड़ी वाज़ेह है वो यही है कि वो बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल है। अच्छा, इस पे आने से पहले मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो पाकिस्तान के हवाले से जो खबरें आ रही हैं कि हम किस लिस्ट में हैं, उसमें ज़रा थोड़ी सी क्लैरिटी इस वक्त नहीं है। आपने रॉयटर्स की रिपोर्ट के बारे में बात की, उसके मुताबिक हम येलो लिस्ट में हैं, मतलब कि उन ममालिक में हैं जिनको 60 दिन दिए जाएंगे कि वो अपनी पासपोर्ट की और वीज़ा की जो पॉलिसी और निज़ाम है उसको बेहतर करें। इसका क्या मतलब है, मेरे ख्याल से अमेरिका में भी शायद कोई नहीं जानता। लेकिन जो न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक हम ऑरेंज लिस्ट में है, जहाँ पे क्या कहते हैं, जो बिजनेस अमीर लोग हैं उनको बिजनेस वीज़ाज मिल जाएंगे, लेकिन टूरिस्ट और इमिग्रेंट वीज़ाज नहीं मिलेंगे। तो इस वक्त इस मामले पे क्लैरिटी नहीं है, लेकिन यही कहा जा रहा है कि अगले हफ्ते 21 तारीख तक ये जो है ये फाइनलाइज हो जाएगा। तो कोई ना कोई, आपने बिल्कुल सही कहा, कोई ना कोई शक्ल में कोई ट्रैवल बैन जो है इन ममालिक पे कोई ना कोई लगेगा ज़रूर। और इसको हम इसलिए इन कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं क्योंकि जब पिछली बार भी जब ट्रम्प हुकूमत में थे 2017 में भी, तब भी उन्होंने एक ट्रैवल बैन लगाया था। तब 6 से 7 ममालिक थे और उसको कहा जाता था कि मुस्लिम बैन। और क्योंकि उनकी जो पूरी की पूरी जो इलेक्शन कैंपेन है, जो उनकी लेगेसी है, जो उनका वोटर बेस है, वो है ही इसी पे बेस पे कि वो बड़े एंटी इमिग्रेशन के खिलाफ है। वो नहीं चाहते कि इन ममालिक से, दूसरे ममालिक से लोग जो है अमेरिका में आए। अब जहाँ तक ये सवाल है कि क्या इससे नेशनल सिक्योरिटी के मसले जो है अमेरिका में वो हल हो जाएंगे, अलीना, जब किसी भी ममालिक में जब इस किस्म की एंटी इमिग्रेशन पॉलिसीज आती हैं तो उससे कोई नेशनल सिक्योरिटी के मामलात जो है, ये जो इस किस्म का जो एक्सक्यूज़ दिया जाता है, ये सिर्फ बहाने होते हैं। इसके पीछे नेशनल सिक्योरिटी का कोई मसला नहीं होता। हमारे मुल्क में भी जैसे अफ़गान रेफ्यूजीज़, जो गरीब अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं, उनको जब डिपोर्ट किया जाता है और निकाला जाता है तो हमें भी कहा जाता है कि मुल्क में नेशनल सिक्योरिटी के मसले हल हो जाएंगे, मईशत हल हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। ऐसा नहीं होता। इसके पीछे हर वक्त कोई ना कोई सियासी मकसद होता है, कोई प्रेशर डालने की तरीके होते हैं। अब यहाँ पे जो सियासी मकसद है वो क्या हो सकता है? एक वजह ये हो सकती है इस ट्रैवल बैन को लाने की कि पिछले महीने से हमने देखा है कि ट्रम्प की जो अप्रूवल रेटिंग्स हैं वो बहुत कम हो रही हैं। पिछले महीने कोई तकरीबन 10 पोल्स हुए हैं अमेरिका में, रॉयटर्स ने, CNN ने और भी बहुत से इदारों ने किए हैं, और उन सब में अप्रूवल रेटिंग जो है उनकी कम आई है। और इसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है वो क्या है? महंगाई। वहाँ पे अमेरिका में जो एक शायद एक्सपेक्टेशन थी कि बाइडेन की हुकूमत जाएगी और ट्रम्प की हुकूमत आ जाएगी और पता नहीं महंगाई जो है एकदम से खत्म हो जाएगी और इकोनॉमी ठीक हो जाएगी, वो नहीं हुआ। फिर दूसरी जो ये बातें चल रही हैं ट्रम्प की हुकूमत की तरफ से कि हम टैरिफ्स लगा देंगे कनाडा पे, चाइना पे, उससे एक खौफ फैल रहा है कि अगर आपने टैरिफ्स लगा दिए और ये जो बाहर से सस्ती चीज़ें आ रही हैं ये आना बंद हो गई तो यहाँ पे भी फिर महंगाई और बढ़ेगी, ख़ासतौर पे खाने पीने की चीज़ों पे। तो इस वजह से हो सकता है कि ये पॉलिसी को लाया जा रहा है अपनी जो वोटर बेस है उसको अपील करने के लिए, अपनी ज़रा मकबूलियत बढ़ाने के लिए। एक आखिरी चीज़ अलीना, इस किस्म की जो एंटी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ होती हैं उनकी जो बुनियाद होती है, इसमें हमें बड़ा क्लियर होना चाहिए। उनकी जो बुनियाद होती है वो होती है रेसिज्म। आप नहीं चाहते कि उन ममालिक में जिनका आपको रंग नहीं पसंद, उन ममालिक से लोग आपके मुल्क में आए। अब आप ये जो लिस्ट भी निकाल के देख लें, ये जो आ रहे हैं ममालिक के नाम, ये ज़्यादातर ममालिक हैं कहाँ से? मिडल ईस्ट, लैटिन अमेरिका, एशिया, इन ममालिक से है। यूरोपियन ममालिक कितने हैं इसके अंदर? अफ्रीका से भी बहुत से ममालिक हैं। यूरोपियन ममालिक कितने हैं? एक, बेलारूस। तो ये इसकी जो बुनियाद होती है, किसी भी ममालिक में ले लें आप या अमेरिका में भी ले लें, इसका बेसिस होता है, ये हर वक्त एक रेसिस्ट किस्म की पॉलिसी होती है कि आप चाहते हैं कि इन ममालिक से सिर्फ वो लोग आएँ जो अमीर हैं। अमेरिका में वैसे आजकल ये भी एक बात चल रही है कि ग्रीन कार्ड तो है ही है, अब हम एक गोल्ड कार्ड लेके आएंगे। गोल्ड कार्ड क्या होता है कि हम जो $5 मिलियन की इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे किसी भी मुल्क से अमेरिका आएंगे तो उनको हम गोल्ड कार्ड देंगे और उनको जल्दी से शहरियत भी मिल जाएगी। और जैसे हम अभी पहले भी डिस्कस कर रहे थे कि इतनी अनप्रेडिक्टेबल ये हुकूमत है, अभी ट्रैवल बैन लगा नहीं है, लेकिन हम देख रहे हैं कि वहाँ पे लोग जिनके पास ग्रीन कार्ड है, वैलिड ग्रीन कार्ड है, उनको गिरफ्तार करके डिटेन किया जा रहा है। मैं बात कर रही हूँ महमूद खलील साहब की, जो कोलंबिया में एक स्टूडेंट है, एहतजाज कर रहे थे गाजा के हक के लिए,
ان کو, اور ان کے پاس ویلڈ گرین کارڈ ہے, ان کی جو بیوی ہے وہ امریکی شہری ہے, ان کو گرفتار کر کے ڈیٹین کر کے اب کہا جا رہا ہے کہ ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. اس طرح اور بھی 2-3 اسٹوڈنٹس ہیں جن کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے. تو اب دیکھنا پڑے گا الینا کہ اگر یہ بین جب بھی آتا ہے تو عدالتوں میں جا کے وہاں پہ کیا اس کا حال ہوتا ہے. اچھا بے نظیر 2-3 فالو اپ کویشچنز ہیں, لیکن پہلے ذرا سب کا ان پٹ لے لیتے ہیں, اس کے بعد میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. ارشاد بھٹی صاحب, آپ کیسے دیکھتے ہیں یہ جو حالیہ ممکنہ طور پر پابندیاں لگنے جا رہی ہیں ان کو؟ میڈم شیخ, آپ کے اس سوال میں 3 حصے ہیں. ایک ہیں ہم, ایک ہیں امریکہ اور ایک ہے ٹرمپ. لیکن ان تینوں حصوں کا جواب دینے سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ ابھی صرف 125 دن ہوئے ہیں, لہٰذا آپ نے کوئی جگت نہیں مارنی اور جگتوں سے پرہیز کریں. اور شکریہ پر جو الٹے لڈیاں ڈال رہے تھے, اب ان کو سیدھی لڈیاں ڈالنے کا وقت آنے والا ہے, تو وہ بھی اپنا سواری اپنے سامان کی خود حفاظت کرے. تو میڈم شیخ پہلے کر لیتے ہیں اپنے شہریوں کو, جو نان پرماننٹ شہری ہیں ان کو نکال رہے ہیں, گرین کارڈ والوں سے متعلق دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں. آپ کو امید ہے کہ دوسرے ملک میں جا کے ان کی اندرونی پولیٹکس کے اندر کچھ نہ کچھ کریں گے اور خان صاحب کو لے جائیں گے؟ دیکھا نا میڈم شیخ, میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ رک نہیں پائی میں بھٹی صاحب, رک نہیں پائی, کہیں نہ کہیں بڑی کوشش کی میں نے, میں نہیں رک پائی. آپ نے میرے پر مدلل اس میں سے حرج ڈالا ہے, رکاوٹ ڈالی ہے, لیکن کوئی بات نہیں. نہیں سر, ہمیں تو ہمارے اوپر تو ممکنہ پابندی لگ رہی ہے, تو خان صاحب کو وہ نکال کے لے جائیں گے, تو یہ تو 2 پاکستان ہوئے نا پھر. آج آپ کی یونیفارم دیکھ کے میں یہ بھی آپ کا جو اگلی آپ کی شاٹ ہے وہ بھی کر دیتا ہوں. تو اس کے 3 حصے ہیں میڈم شیخ. جی, پہلا ہے ہم, دوسرا ہے امریکہ, تیسرا ہے ٹرمپ. ٹھیک ہے. ہم میڈم شیخ پہلے اپنی بات کر لیتے ہیں اور مختصر سی بات کر لیتے ہیں کہ ہم ہیں کون. مجھے آج تک اب تو سمجھ اپنی نہیں آ رہی کہ ہم کون ہیں, کیا چاہتے ہیں, ہم کیا کرنا چاہتے ہیں, ہمارا کیا آگے مستقبل کا لائے عمل ہے, ہمارا کیا حال ہے, ہم نے کرنا کیا ہے, ہم کس چکر میں ہیں سوائے قرضہ لینے کے اور خوشخبریاں سنانے کے. یعنی ہمارے پڑوسی ہیں ایران, بھارت اور افغانستان. آپ سب کچھ, آپ کا سب کچھ ہمارا اور ان کا سب کے سامنے ہے. چین, ترکی جیسے دوست ملک ہمارے کہاں اس وقت کھڑے ہیں, سب کچھ آپ کے سامنے ہے. یو اے والوں کو ہم صرف اب شکار گاؤں میں جا کر مل سکتے ہیں, ویزا لے کر وہاں جانا اب نیکسٹ ٹو امپاسبل ہوتا جا رہا ہے. سعودی عرب جو ہمارا مکہ مدینہ ہے وہاں, وہ ہمارے عمروں اور حجوں کو بھی مشکوک نظروں سے دیکھ رہا ہے. کوئی پتہ ہے ہماری خارجہ پالیسی کیا ہے, کوئی پتہ ہے ہمارا اس وقت دوست کون ہے, دشمن کون ہے, کوئی پتہ ہے کہ کس کے ساتھ ہم نے دوستی کرنی ہے, کس کے ساتھ دشمنی کرنی ہے. کوئی ہمارا خارجہ پالیسی پر کوئی روڈ میپ, کوئی ویژن, کچھ آگے ہو. یورپ, برطانیہ, امریکہ تو بڑی آگے کی باتیں ہیں, اورنج لسٹ, ریڈ لسٹ یا یلو لسٹ تو بڑی آگے کی باتیں ہیں. ہم کدھر ہیں, ہم کرنا کیا چاہتے ہیں؟ کوئی شہباز شریف صاحب, اسحاق ڈار صاحب یا کوئی بتائیں. دوسرے ہے امریکہ, دوسرا ہے ٹرمپ صاحب. یہ ٹرمپ کی دنیا ہے میڈم شیخ. گرین کارڈ ہولڈرز بھی امریکی شہری نہیں ہو سکتے. اب امریکہ میں صرف میل ہوگا یا فیمیل ہوگا. اب امریکہ میں پیدا ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ امریکی ہیں. اب آپ ٹرمپ یا ٹرمپ پالیسیوں کے خلاف بات کریں تو مسنگ ہو سکتے ہیں, جیسے یہ بے نظیر صاحبہ نے محمود خلیل کی بات کی. اب آپ کو ٹرمپ صاحب کے ساتھ رہنا پڑے گا. اب تو امریکہ میں ٹرمپ صاحب اس طرف بھی جا رہے ہیں کہ یہ جیسے ہمارے میثاق جمہوریت پیپلز پارٹی یا نون سے متاثر ہو کر کہ اس کے تیسری مرتبہ بھی شاید میں صدر بننے کی وہ ایک کوشش کر سکتے ہیں. تو اس طرف بھی کچھ نہ کچھ ہوگا. لیکن میڈم شیخ, آئی لو ہم, ٹرمپ صاحب کو. اچھا, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. آئی لو ہم. ٹرمپ صاحب تسی گریٹ ہو. یہ کیوں ہم اس پہ کہتے ہیں کہ ریسسٹ ہیں, تو اینٹی ہیومن ہیں, تو فلانے ہیں؟ بھائی اب یہ مفادات کی دنیا ہے, کوئی جذبات کی دنیا تو نہیں ہے. ٹرمپ صاحب ہر وہ کام کر رہے ہیں جو امریکہ کے فائدے میں ہیں. ہر کوئی کسی پر خرچہ نہیں کرنا جہاں سے فائدہ نہ ہو. سارے پروگرام انہوں نے بند کر دیے. انہوں نے کہا کہ پہلے میں دیکھوں گا کہ امریکہ کے میں ایسی چودھری بنے ہیں, پیسے دیتی جا رہے ہیں, غیر ضروری امدادیں, گرانٹیں بند. جس پر خرچہ کر چکے ہیں ان سے وصولی کرنی ہے. کوئی بری بات ہے؟ $3 ارب انہوں نے یہ یوکرائن کو دیا, وہ کہتے ہیں معدنیات دو ہمیں, پھر آگے بڑھتے ہیں. اور پھر جس نے امریکی سپورٹ لینی ہے وہ آ کے پیسہ لے لے. جس نے امریکہ کا ساتھ چاہیے
وہ ہمارے ساتھ آ کے پیسہ دیں, انویسٹمنٹ کریں, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. امریکہ کی دوستی دشمنی آن سیل ہے, آئیں آپ کے خریدیں. اور جس کے پاس پیسے ہیں $5 لاکھ لیں, گولڈ کارڈ لیں اور نکلیں اس محمود خلیل کے چکر سے, ریسزم کے چکر سے, گرین کے کارڈ کے چکر سے. ہاں اگر $10 لاکھ یا $60 لاکھ کر دیں گے تو فیمیل اور میل کے علاوہ بھی آپ قابل قبول ہیں. تو خرچہ کم, آمدن زیادہ. چین کا, ہم نے روس کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے ہیں, چین کا مقابلہ کرنا ہے وہ امپورٹ ایکسپورٹ اور ٹیکنالوجی میں. تو ٹرمپ صاحب سب کچھ وہ کر رہے ہیں جو ان کو کرنا چاہیے امریکہ کی نظر سے. میں کہہ رہا ہوں باقی ہم بٹ سر جب آپ امریکہ کی نظر کہتے ہیں تو امریکہ میں صرف سفید فام نہیں ہے, امریکہ میں سیاہ فام بھی ہیں, امریکہ میں لیٹینوز بھی ہیں, امریکہ میں ایک بڑی تعداد وہ ڈائسپورا ہے جو کہ ساؤتھ ایشیا سب کانٹیننٹ کے لوگوں کا ہے, جو وہاں جا کر بسا ہوا ہے, مختلف ممالک پر مشتمل لوگوں کا ہے, جن کے پیرنٹس وہاں جاتے ہیں, وہ کسی وجہ سے واپس آتے ہیں, تو ان کے حق میں کس طرح سے بہتر ہے یہ مزید ہم سمجھنا چاہیں گے.